अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं सुहेब इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सुहेब इकबाल ऑफिशियल। नाजरीन, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो हालिया जो सीनियर सहाफ़ी सुहेल उड़ैच की जानिब से एक कॉलम लिखा गया है शाह महमूद कुरैशी, उनके ख़ानदान, उनके ख़ानदानी पस मंज़र और उनके अंग्रेज़ों से ताल्लुकात और दीगर जो तफसीलात हैं उनकी गद्दी के हवाले से, वो हमें जो है वो नज़र आई हैं। आज इसी मौजू पर जो है हम गुफ्तगू करेंगे। अगर नाजरीन, अगर आपको हमारा चैनल व्लॉग एनालिसिस अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल के आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको ताज़ा तरीन जो है वो अपडेट्स मिल सकें। नाजरीन, हम वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। आज हमारा टॉपिक जो उन्होंने कॉलम में बयान किया है शाह महमूद कुरैशी का जो ख़ानदानी पस मंज़र है, उनके अंग्रेज़ों से ताल्लुकात, उनके जो आबाओ अजदाद थे उनके ताल्लुकात, उनके मुरीदीन के ताल्लुकात, उनकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से एक तफसीली जो है उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है। हम एक तो आपको वो आर्टिकल सुनाएंगे और उसके बाद जो है वो अपना तज़िया जो है वो पेश करेंगे कि जो कुरैशी ख़ानदान है या जो उनका है, उनका जो माजी में अगर देखें 1947 से पहले तो अंग्रेज़ हुक्मरानों से जो है वो बड़ा शानदार ताल्लुक़ रहा है। और दिलचस्प बात यह है कि जैसे ही पाकिस्तान बना है तो उस वक्त से अब तक लेकर इस्टेब्लिशमेंट से उनके जो ताल्लुकात हैं बड़े शानदार रहे हैं। एक अंग्रेज़ों की कड़ी और अब इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो है वो उनके साथ जो है वो बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इससे यही लगता है कि अंग्रेज़ों के इस्टेब्लिशमेंट के चले इनके एक ही ताल्लुकात जो है वो एक ही लड़ी में मौजूद हैं, दोनों एक ही हैं। आज इस उनका जो कॉलम है वो पूरा आपको सुनाएंगे, उसके बाद जो है इसका हम एनालिसिस करेंगे। नाजरीन, कॉलम जो है वो हम शुरू करते हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी सोहरवर्दी ना तो अपने ख़ानदान के पहले शाह महमूद हैं और ना ही अपने ख़ानदान में आला ओहदे पर रहने वाले पहले फ़र्द हैं। शेख बहाउद्दीन ज़करिया कुरैशी मुल्तानी और उनके पोते शाह रुकन आलम की औलाद में से कई नामी ग्रामी और साहिबान इक़्तिदार गुजरे हैं। 1857 की गदर जंग आज़ादी के वक्त इस ख़ानदान के सरबराह का नाम भी शाह महमूद कुरैशी था। उन्होंने सिखों के ख़िलाफ़ अंग्रेज़ों का साथ दिया। हुर्रियत पसंद अहमद खान खरल लीडर की गिरफ्तारी और इस इलाके में फैली बगावत को ख़त्म करने में भी उन्होंने अहम किरदार अदा किया था। इस ख़ानदान को ये इम्तियाज़ भी हासिल है कि उलमाए हिंदुस्तान के शेखुल इस्लाम का सबसे बड़ा ओहदा भी इनके पास रहा। सिखों और नवाब मुज़फ़्फ़र खान और मुल्तान की लड़ाई में इस ख़ानदान ने नवाब मुज़फ़्फ़र खान का साथ दिया और जब नवाब मुज़फ़्फ़र खान अपने नौजवान बेटों के कत्ल के बाद शहीद हुए तो उनकी वसीयत के मुताबिक इन्हें बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी के मज़ार के चौखट के नीचे सुपुर्द खाक किया गया। मज़ार पर हाज़िरी देने वाला हर शख्स इस कब्र के ऊपर पाँव रख कर मज़ार में दाखिल होता है। अंग्रेज़ मुसन्निफ़ सर लेपल ग्रिफ़िन की मशहूर किताब पंजाब चीफ्स का तर्जमा सैयद नवाज़िश अली ने तज़किरा रोज़े पंजाब के नाम से किया। उनके मुताबिक 1857 में मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने गवर्नमेंट की बड़ी अच्छी खिदमत अंजाम दी। ये साहब कमिश्नर बहादुर को उन तमाम ज़रूरी वाक़यात की खबर देता रहा जो उसे मालूम होते रहते थे। मुल्तान में बगावत करने वाली रेजिमेंटों से हथियार छीनने के मौके पर मखदूम महमूद ने अपने मुरीदों के साबिक़ कमिश्नर बहादुर का साथ दिया। इन खिदमात के सिले में मखदूम शाह महमूद कुरैशी को 3000 रुपया नकद इनाम मिला। उस वक्त ज़ियारत के नकद वजीफ़ा का तबादला 1780 रुपये मालियत की एक राजी जागीर के साथ कर दिया गया। ये जागीर उन 550 रुपये मालियत के 8 चाहत मौज़ूआत जो कुएँ इलाके जात हैं के अलावा थी जो मखदूम के अलग दुआम अतिया के मिले थे। फिर 1960 में हजूर वासराए बिलकाबा की तशरीफ़ आवरी लाहौर के मौके पर मखदूम की ज़ाते ख़ास के लिए एक बाग 150 रुपये सालाना आमदन का अता हुआ जो भंगी वाला बाग मशहूर है। इस खित्ते की तारीख का एक और अहम तरीन मौका क़याम पाकिस्तान था। क़याम पाकिस्तान से एक साल पहले 1946 के मरकज़ुल आरा इंतखाबात हुए
جس میں قریشی خاندان نے یونسٹ پارٹی کا ساتھ دیا۔ اس وقت کے گدی نشین مخدوم مرید حسین قریشی تھے، جبکہ ان کے بھتیجے میجر عاشق حسین قریشی یونسٹ پارٹی کے امیدوار تھے۔ قریشی اس وقت غلط کشتی پر سوار ہو گئے، یونسٹ پارٹی کو شکست ہوئی، مسلم لیگ جیت گئی اور قیام پاکستان کی راہ ہموار ہو گئی۔ یہ وہی مرید حسین قریشی تھے جن کے صاحبزادے مخدوم سجاد حسین قریشی نے بہت محنت اور جاں فشانی سے اپنے آباء و اجداد کے مریدین کے سلسلے کو زندہ کیا اور خود بھی سیاسی طور پر متحرک رہے، ایم پی اے رہے، پھر سینیٹر منتخب ہوئے اور بالآخر گورنر پنجاب بن کر صوبے کی اہم ترین سیٹ پر بیٹھ کر اپنے خاندان اور روحانی سلسلے کی ساکھ کو بڑھایا۔ ڈیوڈ گل مارٹن کی تحقیقی کتاب امپائر اینڈ اسلام میں سجادہ نشین اور پیروں کے حلقہ ارادت اور ان کی موروثی سیاست کا تفصیلی ذکر ہے۔ گل مارٹن لکھتے ہیں کہ سجادہ نشین بہاؤالدین زکریا کو انگریزی دربار میں بیٹھا دیکھ کر مقامی لوگوں نے نہ صرف متاثر ہوئے بلکہ انگریز سرکار کی امداد پر بھی آمادہ ہوئے۔ دراصل آج کی سیاست 1937 اور 1946 کی سیاست پر ہی تو مبنی ہے۔ تقریباً ہر ضلع میں وہی پرانے خاندان کی اولادیں اور ان کے دھڑے ایک دوسرے کے خلاف برسرے پیکار ہیں۔ مخدوم سجاد حسین قریشی کے فرزند ارجمند اور موجودہ سجادہ نشین شاہ محمود قریشی بیرون ملک سے تعلیم حاصل کر کے آئے، ڈسٹرکٹ کونسل کا انتخاب لڑا، کامیاب نہ ہوئے، بعد ازاں اپنے والد کی پیروی میں IJI اور مسلم لیگ نون کے سرگرم رکن بن گئے۔ ایم پی اے بنے تو نواز شریف کابینہ میں صوبائی وزیر خزانہ کے عہدے پر بھی فائز ہوئے۔ نون لیگ سے اختلاف ہوا تو پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے، بے نظیر بھٹو کے قریبی ساتھی رہے، ایک بار پنجاب پیپلز پارٹی کی صدارت کا تاج بھی انہیں پہنایا گیا۔ بے نظیر کی وفات کے بعد آصف زرداری اور یوسف رضا گیلانی کی حکومت بنی تو انہیں وزارت خارجہ کا قلمدان سونپا گیا۔ ریمنڈ ڈیوس اور وزارتوں کی تقسیم کے مسئلے پر اختلاف ہوا تو نہ صرف وزارت چھوڑ دی بلکہ پیپلز پارٹی کو بھی خیر آباد کہہ دیا۔ دونوں بڑی جماعتوں میں رہنے کے بعد انہوں نے نئی اور ابھرتی ہوئی جماعت پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی۔ تاہم حکومت بننے سے پہلے یہ خیال تھا کہ تحریک انصاف میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ شاہ محمود قریشی ہوں گے، مگر اندرونی سیاست نے کچھ ایسا کام دکھایا کہ PTI کے ایک آزاد امیدوار سلمان نعیم نے انہیں صوبائی نشست پر شکست دے دی اور یوں وہ وزارت اعلیٰ کی دوڑ سے باہر ہو گئے۔ تاہم عمران خان نے انہیں اپنی کابینہ میں پھر سے وزیر خارجہ کا عہدہ دے دیا۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ قریشی خاندان کا یہ چشم و چراغ گدی نشین اور ذہین فتین کیا اپنے آباء و اجداد کی طرح صرف اعلیٰ عہدوں پر فائز رہے گا یا کبھی ملک کا اصلی اور طاقتور حکمران بن کر اپنے خاندان کی بزرگوں سے بھی اونچا دنیاوی مقام حاصل کرے گا؟ جی ناظرین، آج آپ کو ہم نے جو ہے وہ سہیل وڑائچ صاحب جو سینئر صحافی تجزیہ نگار ہیں ان کا کالم آپ کے سامنے رکھا۔ انہوں نے جو ہے خاندانی پس منظر جو مختلف تاریخوں میں درج ہے وہ بیان کیا اور موجودہ صورتحال بیان کی اور شاہ محمود قریشی کے بارے میں بتایا کہ بین الاقوامی معاملات میں تو کافی متحرک ہیں لیکن اپنی مقامی سیاست میں جو ہے وہ سینگ اڑائے رکھتے ہیں۔ تاہم اگر اس کالم میں تھوڑا سا وہ ان کی جانب سے ذکر ہو جاتا کہ ان کی جو گدی میں اس وقت مرید حسین قریشی سے کافی اختلاف ہیں، وہ کافی دفعہ عرس کے موقع پر انہیں تنقید کا نشانہ بنا چکے ہیں، یہ گدی کا جو ہے وہ مسئلہ چلا آ رہا ہے۔ دوسرا ناظرین، آپ نے اس قریشی خاندان کے حوالے سے ایک چیز نوٹ کی کہ پاکستان بننے سے پہلے ان کے انگریزوں سے اچھے تعلقات تھے لیکن پاکستان بننے کے بعد ان کے اسٹیبلشمنٹ سے اچھے تعلقات ہو گئے۔ یہ ایک سوچنے کی بات ہے، یہ سوال جو ہے وہ کل سے جب سے میں نے یہ کالم پڑھا ہے یہ گونج رہا ہے کہ یہ خاندان صدیوں سے ہی انہوں نے عوامی خدمت یا عوام کے ساتھ ان کا جو ریلیشن ہے وہ اتنا نظر نہیں آیا جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا انگریز حکمران ہیں ان کے ساتھ ان کے زیادہ جو ہے وہ تعلقات نظر آئے۔ اگر ان کا ملکی سیاست یا ملکی عوامی خدمت میں کنٹریبیوشن دیکھا جائے
تو مجھے پورے خاندان کا کہیں نظر نہیں آتا۔ ان کے خاندان نے اپنی جائیدادیں بنائیں، اپنی سیاسی پوزیشن بنائی، اپنی اگر انگریز دربار تھا تو وہ اپنی واہ واہ کار کی، اگر اسٹیبلشمنٹ کا دربار تھا تو وہاں بھی اپنی پوزیشن مستحکم کی، اگر عوام کی بات کریں، علاقے کی بات کریں، تو اس میں ترقی میں کوئی کردار ادا نہیں کیا گیا، جو ایک سوالیہ نشان ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کا ہمارا ولاگ انالیسز اچھا لگے تو چینل سبسکرائب کر دیجیے گا، تاکہ آپ کو اس طرح کی جو انفارمیشن، معلومات ولاگ ملتا رہے۔ بہت شکریہ۔